أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ساری تعریفیں اس خدائے بزرگ و برتر کے نام کے جس کے قبضے قدرت میں کائنات کا ہر نظام ہے. درود و سلام محمد و آل محمد پر. اللہم صلی اللہ علیہ محمد. میری جانب سے عالم اسلام کے تمام مومنین و مومنات کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. 35 اور 35 سال کی اس منقبت خوانی، نوح خوانی اور جو کچھ بھی برائے محمد و آل محمد عالم اسلام کے لیے، مومنین و مومنات کے لیے القرآن کے حوالے سے پیش کیا ہے، وہ سب کچھ اپنے فرائض منصبی، اپنی نوکری سمجھ کے کیا ہے. اور میں دعاگو بھی ہوں اور مصروف عمل بھی ہوں کہ جہاں تک فقہ جعفریہ کی عالم اسلام کے لیے پوری دنیا میں محبت، پیار اور امن کا پیغام پہنچ سکے، وہ میری اولین کوشش ہے. اور میری یہ حقیر کوشش، چونکہ دانہ دانہ ایک بڑا پہاڑ بنتا ہے، قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے، تو جو بھی میری چھوٹی کوشش ہے حق ٹی وی کے حوالے سے تمام عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کے لیے کہ اپنے باہمی جو نفرتیں ہیں ان کو بھلا کے پیار و محبت کا پیغام پوری دنیا کو جائے اور مملکت اسلام کا نام جس طرح کرکٹ میں، اسکواش میں اور ہاکی میں مشہور ہے، پوری دنیا کے تمام عالم اقوام کو ہمارے ہر شعبے کی طرف سے بہترین اچھی پرفارمنس ملے، اچھا پیغام ملے. اور جو کچھ میں کہنا چاہتا ہوں اس سال کی منقبت کی کیسٹ میں نے کہا ہے. منقبت میں نے حمد، نعت، وتعز من تشاء وتذل من تشاء اور اس کے حوالے سے بہت ساری باتیں کی ہیں، وہ ایک بہترین پیغام ہے. اور اپنی نوحخوانی کے ذریعے اس میں بھی ایک پیغام ہوتا ہے. کربلا ایک محبت کا پیغام ہے، کربلا امن کا پیغام ہے اور کربلا باہمی محبت کو فروغ دیتی ہے. حسین جسمانی طور سے کربلا سے گئے تھے لیکن آج بھی ہر مومن کے دل میں دھڑک رہے ہیں کہ جہاں جہاں بھی تھوڑی بہت بھی شرافت ہے حسین وہاں نظر آتا ہے. اور ہم یہ کہتے ہیں، اور ایک فقیر نے کیا اچھا جملہ کہا، اگر نہیں مانتے حسین کو نور نہ مانو، امام نہیں مانتے نہ مانو، مگر اتنا تو مانو کہ ایک شریف آدمی تو تھا نا. تو جہاں جہاں شرافت ہے وہ حسین کو ضرور یاد رکھے گی، حسین کے گھرانے کے پیغام کو یاد رکھے گی. اور سرکار رسالت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنہوں نے وزن رسالت کو اٹھایا اور مکے کی گلیوں میں خون میں نہائے، انہوں نے یہ قربانیاں اور یہ خون میں نہانا آپ سب کے لیے کیا ہے. اور میری جانب سے تمام اقوام عالم کو یہ پیغام ہے کہ یہ مژدہ سنے ہم سے اقوام عالم کہ اب وقت رہ گیا شاید بہت ہی کم، کہ آئیں سوار اس میں ہو جائیں اب ہم، کہ سفینہ ہوا ہے روانہ نبی کا، زمین نبی کی، زمانہ نبی کا، یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا. السلام.